منتظر خود ہے بصد شوق خدا آج کی رات. واہ واہ واہ. منتظر خود ہے بصد شوق خدا آج کی رات, کس کی آمد ہے سرے عرش اولا آج کی رات. کس کی آمد ہے سرے عرش اولا آج کی رات, فاصلے گھٹ گئے یوں قرب بڑھا آج کی رات. فاصلے گھٹ گئے یوں قرب بڑھا آج کی رات, عبد و معبود میں پردہ نہ رہا آج کی رات. عبد و معبود میں پردہ نہ رہا آج کی رات, بخشوا لیں گے وہ امت کو خدا سے اپنے. بخشوا لیں گے وہ امت کو خدا سے اپنے, مانا جائے گا ضرور ان کا کہا آج کی رات. مانا جائے گا ضرور ان کا کہا آج کی رات, اور ہی کچھ ہے دو عالم کی ہوا آج کی رات. اور ہی کچھ ہے دو عالم کی ہوا آج کی رات, ارے سیر کو نکلے ہیں محبوب خدا آج کی رات. واہ واہ. سیر کو نکلے ہیں محبوب خدا آج کی رات. اور ہی کچھ ہے دو عالم کی ہوا آج کی رات, سیر کو نکلے ہیں محبوب خدا آج کی رات. منتظر صبح کرم کی ہے سرے باغ جہاں, باوضو دیر سے ہے باد صبا آج کی رات. بخت بیدار ہوں جن کے وہ کہاں سوتے ہیں. بخت بیدار ہوں جن کے وہ کہاں سوتے ہیں, جاگنے کا ہے حقیقت میں مزہ آج کی رات. جاگنے کا ہے حقیقت میں مزہ آج کی رات. اور شاہ صاحب قبلہ کہ چشم یعقوب میں یوسف کی ادا ماند ہوئی. چشم یعقوب میں یوسف کی ادا ماند ہوئی, دیر تک مصر کا بازار لٹا آج کی رات. چشم یعقوب میں یوسف کی ادا ماند ہوئی, دیر تک مصر کا بازار لٹا آج کی رات. جانب عرش بری ان کی سواری جو چلی, جانب عرش بری ان کی سواری جو چلی, دست بستہ ہوئے سب شاہ و گدا آج کی رات. دست بستہ ہوئے سب شاہ و گدا آج کی رات. رحمت سید عالم ہے دو عالم کو محیط. سبحان اللہ. رحمت سید عالم ہے دو عالم کو محیط, کوئی آسی نہیں محروم عطا آج کی رات. کوئی آسی نہیں محروم عطا آج کی رات. جلوے حسن حقیقت کی ضیاباری میں. جلوے حسن حقیقت کی ضیاباری میں اپنے شاہکار کو دیکھے گا خدا آج کی رات. اپنے شاہکار کو دیکھے گا خدا آج کی رات. جلوے حسن حقیقت کی ضیاباری میں اپنے شاہکار کو دیکھے گا خدا آج کی رات. اور لگ کے قدموں سے تیرے باغ جناں تک پہنچی. لگ کے قدموں سے تیرے باغ جناں تک پہنچی, معتبر ہو گئی رفتار صبا آج کی رات. معتبر ہو گئی رفتار صبا. اور آخری شعر ہے کہ خوش نصیبی ہے جو توفیق عبادت ہو نصیر. خوش نصیبی ہے جو توفیق عبادت ہو نصیر, مرحبا آج کا دن صلی علی آج کی رات. مرحبا. خوش نصیبی ہے جو توفیق عبادت ہو نصیر, مرحبا آج کا دن صلی علی آج کی رات.